अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज एनालिसिस विद एजाज महर में हम बात करेंगे गुजरांवाला के जलसे के हवाले से कि हुकूमत ऐसा लगता है कि कुछ परेशान दिखाई दे रही है। आज वज़ीर आज़म साहब ने काबीना का इजलास भी बुलाया था और उस काबीना के इजलास में जो है बहुत सारे इश्यूज़ पे बातें हुई। एक तरफ हुकूमत ये कह रही है कि अपोजिशन को जलसों की खुली छूट होगी और दूसरी जानिब पिछले 3 दिन से ये मुस्तकिल कार्रवाइयाँ नज़र आ रही हैं कि वहाँ पर जितने भी बड़े बड़े बिलबोर्ड थे, होर्डिंग्स थी, मरियम नवाज़ की, मियाँ नवाज शरीफ साहब की, शहबाज शरीफ साहब की, उन तस्वीर को हटाया गया। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का आज वहाँ पर कॉर्नर मीटिंग थी तो उनकी वो कुर्सियाँ पुलिस उठा के ले गई और उनके कुछ बंदे भी गिरफ्तार किए हैं। कमर जमा कायरा और राना सनाउल्लाह ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें उन्होंने इल्ज़ाम लगाया है कि गुजरांवाला की पूरी इंतज़ामिया जो है उनके पीछे हाथ धो के पड़ गई है और उनका जलसा मुकम्मल तौर पे नाकाम बनाने के लिए हर जगह कंटेनर रखे जा रहे हैं और जितने भी वहाँ पर प्रिंटिंग प्रेस हैं उनको धमकाया जा रहा है कि जी आपके खिलाफ केस दाखिल किया जाएगा। और जितने ये पेनाफ्लेक्स बनाने वाले हैं उनको भी मना कर रहे हैं कि जी आप इनकी तस्वीर पे मबनी पेनाफ्लेक्स वगैरह ना बनाएं। बहरहाल ऐसे में आज दिन भर पाकिस्तानी मीडिया पे पाकिस्तान में पिछले 2 हफ्तों से मुसलसल होने वाली महंगाई के हवाले से खासा चर्चा रहा। और हालत ये है कि जो 10 दिन पहले इस्लामाबाद में अगर फार्मी अंडे 120 रुपये का दर्जन मिल रहा था तो वो अभी 180 रुपये हो गया है। और कोयटा से इसी तरह की खबरें आईं कि वहाँ 200 रुपये का दर्जन मिल रहा है। पेशावर से भी 180 रुपये की खबरें मिल रही हैं। तो ये बेतहाशा इजाफा हो गया है महंगाई में। अब 1,000 रुपये अगर आप लेके जाएं तो सब्जी भी घर की एक टाइम की पूरी बमुश्किल से आपको मिलती है। तो खैर ये जो महंगाई है इसको कंट्रोल करने के हवाले से आज वज़ीर आज़म ने इजलास बुलाया था काबीना का, जिसमें बड़ा डिस्कशन हुआ कि इसको कैसे कंट्रोल किया जाए कि जो चीनी 55 रुपये की थी वो 110 रुपये कैसे हो गई। यूटिलिटी स्टोर्स पे सप्लाई की शार्टेज है तो वहाँ जो 2-4 रुपये मार्केट की निस्बत कम रेट पे लोगों को चीज़ें मिलती थी वो भी नहीं मिल रही हैं। तो बहरहाल जो है वो अब जब पानी सर से ऊपर चढ़ रहा है तो उस वक्त हुकूमत ने मुदाखलत का फैसला किया है। और ये जो महंगाई की लहर है ये महंगाई की लहर कोई अचानक नहीं आई। अगर आप पाकिस्तान के शुमारियात ब्यूरो का देखें तो अगस्त में कुछ महंगाई बढ़ी, फिर सितंबर में उससे कहीं बढ़ी, फिर अक्टूबर में जो है वो अभी बढ़ती जा रही है। तो ये जो सूरत हाल है ये कोई अचानक पैदा नहीं हुई है। और इसमें गवर्नमेंट को जो है अब जो उन्होंने कहा है कि हम फौरी इकदाम करेंगे, अब पता नहीं कोई स्ट्रेटजी तो उन्होंने नहीं बताई। लेकिन हैरान कुन बात यह है कि आज काबीना के इजलास में जो है वो शेख रशीद की तारीफ हुई कि वो अपना काम ठीक कर रहे हैं। बाकी जो एनर्जी के मिनिस्टर हैं, पेट्रोलियम के मिनिस्टर हैं और जो उन पे तनकीद भी हुई, वज़ीर आज़म ने उनको काफ़ी लताड़ा भी। और इस हवाले से जो है वहाँ पर ये बात भी ज़ेरे गौर आई कि ये जो महंगाई का तूफान बपा हो रहा है और लोग जो हर तरफ से चीखो पुकार सामने आ रही है, कहीं ऐसा ना हो कि अपोजिशन की जो ये रैली है इसके लिए ये बढ़ती हुई महंगाई जो है वो जल्दी पर तेल का काम दे। तो इसलिए इससे पहले कि अपोजिशन इसको बढ़ती हुई महंगाई को इशू बना के और गवर्नमेंट को निशाना बनाए, इससे पहले गवर्नमेंट इकदाम जो है वो उनको उठाने चाहिए जिससे वाज़े तौर पे फ़र्क भी नज़र आना चाहिए। हालांकि देखा जाए तो इस हुकूमत गुड गवर्नेंस की भी दावेदार है, चोरों को पकड़ने की भी दावेदार है, लेकिन अभी तक जो है उन दोनों फ्रंट पे भी ये कामयाब होती नज़र नहीं आ रही। क्योंकि इन्होंने जितने भी चीनी के स्कैंडल हुए उसमें जहांगीर तरीन का नाम आया, वो लंदन बैठा हुआ है, FIA उसको बुलाता है, वो कहता है मैं आता नहीं हूँ। तो बहरहाल वो जो एहतसाब इनका है वो भी एक तरफा ट्रैफिक चल रही है और वो भी सिर्फ अपोजिशन तक महदूद है, गवर्नमेंट के लोगों के खिलाफ कोई एक्शन नहीं। मोनिस इलाही का नाम आया, इसमें खुसरो बख्तियार के भाई का नाम आया, वो लोग सब जो है बदस्तूर अपने काबीना में बैठे हुए हैं। और जुल्फी बुखारी कह रहे हैं कि वो चला गया है। और इससे पहले जो हेल्थ के मुशीर थे उस पर भी उंगलियां उठ रही हैं कि दवाइयों की कीमतें बढ़ गई हैं। तो आज खुद शेख रशीद ने भी ये काबीना के इजलास में गिला किया
کہ ہمیں لوگ جو ہے وہ بڑی باتیں کر رہے ہیں اور ہم ان کو فیس نہیں کر پا رہے ہیں پبلک میں، کہ جس طریقے سے چیزیں مہنگی ہوتی جا رہی ہیں ان کو جو ہے وہ کنٹرول کرنا چاہیے۔ لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ ایک طرف اتنے سیریس عوامی ایشو کے اوپر اجلاس بلایا گیا، اور اس اجلاس میں جو ہے وہ ایم کیو ایم کے جو وزیر صاحب ہیں امین الحق، وہ اپنا رونا رونے بیٹھ گئے کہ جی ہمارے کارکنوں کے خلاف جو کیسز درج ہوئے ہیں وہ واپس لیے جائیں۔ اب نہ کوئی بات ایجنڈا پہ تھی نہ کیا، تو اب وہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ حکومت جو ہے وہ پھنستی جا رہی ہے، تو کہیں کل ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ایم کیو ایم جو ہے وہ، آپ کو پتہ ہے وہ تو مشہور ہیں، اجلاس چھوڑنا، وزارتیں چھوڑنا، کابینہ سے نکلنا، پھر چلے آنا، اور اپنی جو ہے وہ معاملات سیدھے کروانے کے حوالے سے۔ تو امین الحق صاحب نے ڈیمانڈ کی ہے کہ 2015 سے جتنے بھی مقدمات ہیں ایم کیو ایم کے خلاف، لوگوں کے خلاف، وہ ان پہ جو ہے ختم کیے جائیں۔ عجیب بات ہے، ظاہر ہے کہ وہ ماضی میں اس طرح کراتے رہے ہیں، جنرل مشرف کے دور میں، پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں، مسلم لیگ نون کے دور میں، تو وہ اس طرح کا ریلیف لیتے رہے۔ تو اب اگر اس طرح کی ان کی بات نہیں بنی تو ایسا دکھائی دیتا ہے کہ حکومت کے اندر بھی جو ہے وہ ایک صفوں میں توڑ پھوڑ جو ہے وہ شروع ہو جائے گی، اور اگر ایسا ہوتا ہے تو یہ حکومت کے لیے خاصا پریشان کن ہوگا۔ اور اگر ہم دیکھتے ہیں کہ جس طریقے سے ہماری اسٹیبلشمنٹ مکمل طور پہ اس حکومت کے پیچھے کھڑی نظر آتی ہے، اگر یہ حکومت ناکام ہوتی ہے، اپوزیشن کی تحریک زور پکڑتی ہے، تو ایسے حالات بھی پیدا ہو سکتے ہیں کہ کوئی پھر سے ایک ملٹری انٹرونشن کی جو ہے وہ راہ ہموار نہ ہو۔ تو بہرحال اس میں جتنے بھی سیاستدان ہیں ان کو پاکستان کے مفاد کو اولویت دیتے ہوئے اس سسٹم کو بچانے کے لیے اپنا اپنا رول پلے کرنا چاہیے۔ ایسا نہ ہو کہ پھر ایک دفعہ پاکستان میں یہ جو اندھی کانی جمہوریت ہے اس کا ایک جو ہے بساط ہی لپیٹی جائے، اور پھر جو ہے وہ کوئی اور آ کے بیٹھ جائے۔ تو بہرحال بظاہر تو جو حالات لگتے ہیں اس میں ایسی کوئی وجہ معلوم نہیں، اور ایسی کوئی سبب بھی سامنے نہیں کہ اس سسٹم کی بساط لپیٹ کر اب ان لوگوں کو جو ہے یہ پھب جائے گا، یہ بھی بڑا مشکل ہے، یہ بھی سوال ہضم ہوتا نظر نہیں آتا، کیونکہ جس طریقے سے اپوزیشن کی جماعتیں اکٹھی ہوئی ہیں اور وہ اپنا بیانیہ جو ہے وہ پبلک میں بیچنے میں کافی حد تک کامیاب ہو گئے ہیں، لیکن جو اسٹیبلشمنٹ کے بیانیے کو ماننے والے لوگ ہیں وہ تو یقیناً ان کے بیانیے کو قبول نہیں کریں گے، لیکن جو جنرل پبلک ہے اب اس کا اندازہ، گجرانوالہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ ویسے ہی دنگل جو ہوتے ہیں، کشتیاں ہوتی ہیں، اس حوالے سے تو ویسے ہی مشہور ہے، لیکن اب یہ جو سیاسی دنگل ہونے جا رہا ہے یہ ایک پوری اپوزیشن کی جو تحریک ہے اس کی سمت کا بھی تعین کرے گا۔ تو بہرحال یہ جلسہ جو ہے وہ کافی اہم ہے، ابھی ظاہر ہے کہ 2 دن رہ گئے ہیں، اور اس میں ابھی سے جو ہے گورنمنٹ نے جس طریقے سے اس کو روکنے کی چیزیں کرنا شروع کی ہیں، جلسے کو ناکام بنانے کے جو انتظامات کیے جا رہے ہیں، اس سے گورنمنٹ کی جو ہے نا وہ خود گلے میں بات پڑے گی، اور پھر اپوزیشن کے لیے ایک ہمدردی کی ویو کریٹ ہو سکتی ہے۔ تو بہرحال گورنمنٹ کو بھی اس پہ سوچ سمجھ کے پلے کرنا چاہیے، اور جس طریقے سے چیزیں ہو رہی ہیں اب وہ ایسا نظر آ رہا ہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ ڈاؤن ہوتی جا رہی ہے۔ اور اس میں ایک پہلو یہ بھی ہے کہ اپوزیشن کی جانب سے ہمیں جو دکھ رہا ہے کہ بلاول صاحب نے اعلان تو کیا ہے کہ وہ گجرانوالہ پہنچیں گے، لالا موسیٰ سے جلوس لے کر نکلیں گے، اور وہ پنجاب بھی پہنچ رہے ہیں، پیپلز پارٹی شانہ بشانہ مسلم لیگ نون کے ساتھ کھڑی ہے، لیکن جو بیانیہ مریم نواز لے کے اور مولانا فضل الرحمان لے کے چل رہے ہیں، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ بلاول اب ان سے پیچھے چلے گئے ہیں، وہ جو ہے اس بیانیے کے ساتھ شانہ وہ کندھے سے کندھا ملا کے جو ہے کھڑے نظر نہیں آتے۔ تو بہرحال اس کی وضاحت تو بلاول کو کرنی چاہیے، لیکن دیکھنا اب یہ ہے کیا واقعی پنجاب جاگتا ہے، اور جو ولی خان، بزنجو، جی ایم سید، سمد اچکزئی، ان لوگوں کی حسرتیں رہیں زندگی کی کہ جب تک پنجاب نہیں جاگے گا تب تک پاکستان میں کوئی بڑی سیاسی تبدیلی نہیں آئے گی۔ تو بہرحال جو یہ نعرہ لے کے، بیانیہ لے کے میاں نواز شریف نکلے ہیں، یہ پنجاب کی عوام کے لیے بھی ایک بڑا ٹیسٹ کیس ہے۔ دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور اگر ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو مہربانی کر کے اس کو سبسکرائب بھی کر لیں، بیل بٹن بھی دبانا نہ بھولیے گا۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔